आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो ऐसे 20 ख्वाबों के हवाले से है कि अगर आप ख्वाब में ये चीज़ें देखते हैं तो इनका क्या मतलब होता है। ख्वाब जो है वो 3 किस्म के होते हैं। सबसे पहला ख्वाब जो अल्लाह करीम की तरफ से होता है, जिसकी ताबीर भी होती है और बेशक उसकी तावील भी होती है। इसी तरह से दूसरा ख्वाब जो हम सारा दिन सोचते हैं या करते हैं, उसके हवाले से अक्सर वही हमें रात में ख्वाब में आ जाता है। इसकी कोई ताबीर या तावील नहीं होती। तीसरे किस्म का ख्वाब वो ख्वाब है जो शैतान की तरफ से होता है, जो हमें वसवसे डालता है या कुछ ऐसी चीज़ें हमें दिखाता है ताकि हम अल्लाह से दूर हो जाएँ, या वो शैतान की तरफ से होते हैं। तो इसकी भी जो है वो इंसान की ज़िंदगी पर इम्पैक्ट करता है, क्योंकि वो शैतान जो है वो आपको भड़काना चाह रहा होता है और हम बाज़ औक़ात भड़क जाते हैं। तो इसलिए ख्वाब जो भी हो, अव्वल तो 3 दिन तक कोशिश करें कि किसी से बयान ना करें। उसके बाद 3 दिन के अंदर उसकी ताबीर हो जाती है, तो आपने 3 दिन के बाद ही किसी से बयान करना है, और अगर कभी बयान भी करें तो ऐसे इंसान से बयान करें जो मुअब्बिर हो, यानी कि ताबीर बताने वाला हो। उसके अलावा किसी जाहिल के सामने या ऐसे इंसान के सामने जो कुछ भी बोल देता हो, उसके सामने अपने ख्वाब को हरगिज़ भी ज़ाहिर मत कीजिए। तो आज हम 20 ख्वाबों की ताबीर के हवाले से ज़िक्र करेंगे, मुख्तलिफ़ चीज़ों को ख्वाबों में देखने की क्या ताबीर हो सकती है। सबसे पहले नंबर पर पानी। अगर आप ख्वाब में पानी देखते हैं, साफ़ और मीठा पानी देखना खुशहाली, नेकी और इल्म की निशानी है। इसी तरह गदला या कीचड़ वाला पानी देखना मुश्किलात, गम और तकलीफ़ की अलामत है। पानी पीना, पानी पीना लंबी ज़िंदगी, भलाई की निशानी हो सकती है। अब दूसरे नंबर पर सांप। सांप ख्वाब में देखने की ताबीर दुश्मन की मौजूदगी की अलामत है कि आपकी ज़िंदगी में कोई ना कोई दुश्मन है। अगर आप ख्वाब में सांप को मार देते हैं तो दुश्मन पर फतह पाने की बिशारत होती है। सांप का काट लेना किसी दुश्मन के नुकसान पहुंचने की अलामत है। इसी तरह ख्वाब में सोना देखना, मर्द के लिए ख्वाब में सोना देखना परेशानी और आजमाइश की निशानी है। औरत के लिए सोना देखना इज्जत, खुशहाली और माल की बिशारत है। सोना पहनना कर्ज या बीमारी की अलामत हो सकता है। चौथे नंबर पर जो ख्वाब है वो चाँद के हवाले से, अगर आपने चाँद देखा है ख्वाब में, किसी नेक हुक्मरान, आलिम दीन या इज़्ज़तदार शख्सियत की तरफ इशारा करता है। चाँद का 2 टुकड़े होना किसी बड़े शख्स की मौत पर या फितना पर दलालत करता है। चाँद को हाथ में ले लेना नेक औलाद की बिशारत है। सूरज, सूरज ख्वाब में देखना किसी हुक्मरान या वालिद की अलामत है। सूरज का गरूब हो जाना वालिद की मौत या किसी बड़े नुकसान की निशानी है। सूरज और चांद को झगड़ते देखना वालदैन में इख्तिलाफ या फितना की अलामत है। आग, आग देखना आजमाइश, जंग या दुश्मनी की अलामत हो सकती है। बगैर धुएं की आग फायदा या कोई बड़ी तब्दीली की तरफ इशारा करती है। आग में जलना मुसीबत में मुब्तला होने की निशानी है। दरिया, दरिया ख्वाब में देखना किसी अजीम शख्सियत से मुलाकात की अलामत हो सकती है। दरिया पार करना कामयाबी और मुश्किलात से निकलने की निशानी है। दरिया में डूब जाना किसी बड़े नुकसान या परेशानी की तरफ इशारा है। दरख्त, सरसब्ज दरख्त नेक अमाल और लंबी उम्र की निशानी है। सूखा दरख्त कमज़ोर ईमान या परेशानी की अलामत है। दरख्त का फल देना रिस्क और खुशहाली की बिशारत है। बारिश, हल्की और रहमत वाली बारिश खैर व बरकत और दुआ की कबूलियत की अलामत है। तूफ़ानी बारिश या ज़ालाबारी मुश्किलात और आजमाइश की तरफ इशारा करती है। बारिश में भीगना नेमत और खुशहाली के पा लेने की अलामत है। खून, ख्वाब में खून बहता देखना हराम कमाई या गुनाह की निशानी है। खून पीना किसी पर जुल्म या गुनाह में मुलव्विस होने की अलामत है। कपड़ों पर खून के धब्बे देखना धोखा या किसी की तरफ से फरेब मिलने की अलामत है। कब्र, कब्र ख्वाब में देखना दुनिया की बेसबाती और मौत की याद दहानी की तरफ इशारा करती है। कब्र में दाखिल होना
قید یا کوئی بڑی آزمائش میں داخل ہونے کی علامت ہے۔ قبر سے نکلنا گناہوں سے توبہ یا کسی مشکل سے نجات کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ خواب میں کپڑے دیکھنا، اگر خود کو خواب میں سفید لباس میں ملبوس دیکھے تو یہ نیکی، پاکیزگی اور عزت کی علامت ہے۔ سیاہ لباس غم، پریشانی یا حکمرانی کی علامت ہو سکتا ہے۔ میلا یا پھٹا ہوا لباس مشکلات اور پریشانی کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ مردہ شخص، مردہ شخص کو زندہ دیکھنا کسی بڑی خوشخبری یا دعا کی قبولیت کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ مردہ کو ہنستے ہوئے دیکھنا وہ نیک انجام پا چکا ہے، اس کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ مردہ کو روتے ہوئے دیکھنا عذاب یا مشکلات میں مبتلا ہونے کی علامت ہے۔ دودھ، خواب میں دودھ دیکھنا رزق، علم اور خوشحالی کی بشارت ہے۔ دودھ پینا نیک بختی اور صحت یاب ہونے کی علامت ہے۔ دودھ گرا دینا نقصان اور غم کی علامت ہے۔ سانپ یا بچھو کا کاٹ لینا، سانپ یا بچھو خواب میں اگر کاٹ لیں تو دشمن کے نقصان پہنچنے کی نشانی ہے۔ اگر کوئی خود سانپ یا بچھو کو مار دے تو دشمن پر فتح پانے کی علامت ہے۔ شادی دیکھنا، خواب میں شادی دیکھنا عزت اور مال میں اضافہ کی علامت ہے۔ کسی اجنبی عورت سے شادی کر لینا کسی بڑی تبدیلی یا دنیا سے رخصتی یعنی کہ موت کی علامت ہے۔ بیوی کا کسی اور سے نکاح دیکھ لینا آزمائش اور فتنہ کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ دودھ پلاتے دیکھنا، کسی عورت کو دودھ پلاتے دیکھنا نیکی اور برکت کی علامت ہے۔ دودھ پینے والا شخص خوشحال ہو جائے گا، جس کو دودھ پیتے ہوئے دیکھا ہے وہ خوشحال ہو جائے گا۔ پرندے، خواب میں پرندے دیکھنے کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ سفید پرندہ اگر دیکھا ہے تو یہ نیک بختی اور اچھے اعمال کی علامت ہے۔ کالے پرندے پریشانی یا گناہ کی علامت ہے۔ پرندہ پکڑ لینا کسی بڑی نعمت کے ملنے کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ چیونٹیاں، خواب میں چیونٹیاں دیکھنا قوم یا رشتہ داروں کی علامت ہے۔ چیونٹیوں کا کھانے میں ہونا مال میں کمی یا برکت کی کمی کے حوالے سے اشارہ کرتا ہے۔ چیونٹیوں کا گھر میں داخل ہونا خیر اور برکت کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ سانپ کا بات کرنا دشمن کا مکار اور چالاک ہونے کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ سانپ اگر نرمی سے بات کرے تو کسی دشمن سے فائدہ پہنچنے کی علامت ہو سکتی ہے۔ یہ تعبیرات مختلف حالات میں بدل سکتی ہیں اور خوابوں کی تشریح کا انحصار خواب دیکھنے والے کی زندگی اور صورتحال پر بھی ہوتا ہے۔ یعنی کہ بعض اوقات آپ نے جو خواب ہوتا ہے وہ آپ استخارہ بھی کر رہے ہوتے ہیں، اس کے حوالے سے خواب ہوتا ہے۔ بعض خواب جو ہے آپ کی زندگی سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں یا آپ کو کسی بھی قسم کا اشارہ دینے کے حوالے سے ہوتے ہیں۔ تو اسی لیے میں یہ آپ سے بیان کرنے کے حوالے سے یہ بھی ذکر کری ہوں کہ اپنے جو بھی خواب ہوں کسی معبر سے بیان کریں، خود اس کی تعبیر تلاشنے کی یا خود کسی ایسے جاہل انسان کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمیشہ اپنے خواب جو ہے کسی معبر سے ہی جو کہ خواب کی تعبیر دیتا ہو اس سے بیان کریں تاکہ آپ اچھے سے اچھی تعبیر پا سکیں۔ اور اس کے علاوہ جیسے کہ اگر آپ رات میں خواب دیکھیں اس کی الگ تعبیر ہے، اگر آپ گرمی میں خواب دیکھیں اس کی الگ تعبیر ہے، درمیانی رات میں خواب دیکھیں اس کی الگ تعبیر ہے، صبح فجر سے پہلے خواب دیکھیں اس کی الگ تعبیر ہے۔ اسی طرح سے سردی میں دکھنے والے خواب اور گرمی میں دکھنے والے خوابوں کی بھی الگ تعبیر ہوتی ہے۔ تو جو آپ کو بتانے والا ہوگا، جو تعبیر بتائے گا، وہ آپ کو مکمل طور پر ساری تفصیل آپ سے پوچھ کر پھر ہی آپ کو اس کی تعبیر دے گا۔ تو یہ خواب آپ کو صرف اور صرف متنبع کرنے کے لیے یا آپ کو آپ کے خواب کی چند جو ہے وہ نشانیاں دینے کے لیے بیان کیا گیا ہے۔ لیکن اگر آپ کوئی خواب دیکھ رہے ہیں یا آپ استخارہ کے حوالے سے خواب دیکھ رہے ہیں یا کوئی ایسا آپ نے مقصد کے حوالے سے دیکھا ہے تو آپ لازمی کسی نہ کسی معبر سے اس کو بیان کر کے اس کی تعبیر لیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ میں اپنے خوابوں کے حوالے سے لازمی بتائیں۔ اگر آپ کسی خواب آپ نے کوئی ایسا دیکھا اور آپ اس کی تعبیر پانا چاہتے ہیں تو اس کے حوالے سے ضرور ذکر کریں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو ہم اسی کے حوالے سے بنائیں گے۔ جتنے زیادہ کمنٹ ہوں گے اس کو ہم ایک ویڈیو میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اس کو اکٹھا کرنے کی کوشش کریں گے کہ آپ کے بتائے گئے جتنے بھی آپ نے خواب ہیں اس کے حوالے سے ہم ایک ویڈیو لازمی بنائیں۔ اس کے ساتھ اجازت چاہوں گی وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔